ہیلو السلام علیکم. اچھا دوستو, آج میں آپ کو ایک ویب سائٹ کے بارے میں بتا رہا ہوں, گرام فری نیٹ ورک کے بارے میں. اس میں آپ سمپلی ڈیلی 5 منٹ ایپ یوز کر کے آپ ارن کر سکتے ہیں اس کے اوپر. ٹھیک ہے, وتھڈرال اس کا 500 گرام پہ ہے. اس میں 3 طرح کے ٹاسک ہیں جو آپ کرنے ہوتے ہیں. نمبر 1 فری رول, جو کہ ہر 1 گھنٹے کے بعد ہوتا ہے, دن میں 5 بار فری رول ہوتے ہیں, یہ آپ نے کرنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, صرف 1 گرام کی پرائز ڈالرز میں $2.66 ہے, میرا یہ بیلنس ہو چکا ہے ابھی تک. ٹھیک ہے, اس کے بعد سیکنڈ ایکٹیویٹی آپ کی ہوتی ہے, آپ یہ فری رول آ گئے, اور یہ اسمارٹ کنٹریکٹس, یہ بھی 5 آتے ہیں ڈیلی کے, یہ آپ اس چیز کو یہ ڈیلی سائن کرتے ہیں آپ. ٹھیک ہے, اس کے بھی آپ کو گرامس ملتے ہیں. اور پھر یہ ویڈیوز ہیں, ڈیلی 5 ویڈیوز ہیں جو کہ آپ کو آتے ہیں. آپ 5 ویڈیوز واچ کریں 1 منٹ کے لیے, اور اس کے بھی گرامس ملیں گے. پھر آپ یہاں پہ اپنی ویڈیو بھی ایڈ کر سکتے ہیں, ہر ویڈیو ایڈ کرنے پہ آپ کو 5 گرام ملتے ہیں. ٹھیک ہے, 5 دن تک یہ ویڈیو آپ کی رہتی ہے اویلیبل. اس کے بعد پھر مزید آپ ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں تو پھر آپ کو 5 گرام ملتے ہیں. تو اس طرح کرنے سے آپ تقریباً جو ہے کہہ لیں 2 سے 3 منتھ میں آپ 500 گرام جو ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں. اور اس کو ودرا کریں گے جو کہ ڈالر میں راؤنڈ اباؤٹ 1.5 پی کے آر بنتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد آپ یہاں سے ریفرلس پہ بھی کر سکتے ہیں. ریفرل سے اچھا ہے آپ اپنا ریفرل لنک پہ جتنے لوگوں کو انوائٹ کریں گے فری ریفرل آپ کو 5 گرام ملتا ہے. تھینک یو. اور